अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू एवरीवन। आई होप आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल, वेलकम बैक टू माय अनदर वीडियो। आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि हमें किस तरह से दुआ मांगनी चाहिए। अक्सर हम नोटिस करेंगे जो काफ़ी लोगों का जो दुआ मांगने का तरीका होता है ना, वो सही नहीं होता है, तरतीब के हिसाब से नहीं होता है, जो कि बहुत ज़रूरी है सही करना, क्योंकि हम चाहते हैं कि हमारी दुआएं कबूलियत में जल्दी हों, राइट, और उसका असर ज़्यादा हो। तो वो कैसे होगा? जब हम दुआ को बहुत तरतीब के साथ और जैसे करनी चाहिए वैसे करेंगे। तो बहुत छोटा सा तरीका है, अगर हम इसको फॉलो करते हैं और फिर अपनी जो भी बात है वो अल्लाह ताला से मांगते हैं, दुआ करते हैं, तो यकीनन हम अपनी बात अल्लाह से ज़रूर मनवा लेंगे, क्योंकि अल्लाह तो चाहता ही है कि उसका बंदा उससे मांगे, बल्कि अल्लाह को शर्म आती है इस बात से कि उसका बंदा उसके सामने हाथ उठाए और अल्लाह उसको खाली हाथ भेज दे। तो सोचे अल्लाह कितना हमारा शर्मो हया वाला है और कितना बुलंद शान वाला है, सुभान अल्लाह। तो एक छोटा सा तरीका मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ, कोशिश करें कि आप उसको ज़रूर फॉलो करें। सबसे पहली चीज़ तो हमें कोशिश करनी है कि हर नमाज के बाद दुआ करें, हर फ़र्ज़ नमाज के बाद दुआ करें, लेकिन फिर भी एक ऐसा वक्त हम दिन में ज़रूर निकालें जिसमें हम अल्लाह के साथ तफसील से बातें कर सकें, हम अल्लाह को अपनी बातें बता सकें, जिसमें हमें कोई डिस्टर्ब ना करे, हम लंबी लंबी बात कर सकें, क्योंकि तभी तो हमारा जो कनेक्शन है अल्लाह के साथ वो स्ट्रॉन्ग होगा। तो पहली चीज़ है, दुआ के स्टार्टिंग में जो आपको करनी है वो है दुरूद शरीफ। दुरूद शरीफ के बिना हमारी जो दुआ है बिल्कुल अधूरी है। तो आप प्लीज़ दुरूद शरीफ पढ़ना ना भूलें, शुरू में भी और आखिर में भी हमें दुरूद शरीफ तो ज़रूर पढ़नी है। ये एक बेसिक क्राइटेरिया है दुआ स्टार्ट करने का। सबसे पहली चीज़ है कि दुरूद शरीफ आप पढ़ें, शुरू में भी और आखिर में भी। इसके बगैर आप अपनी दुआ को शुरू नहीं करेंगे। दूसरी चीज़ आती है सूरा फातिहा। सूरा फातिहा बहुत ज़रूरी है, क्योंकि सूरा फातिहा जो है हर नमाज में पढ़ते हैं। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम अस्सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबी अलैहिम वलद्दालिन आमीन। तो जब हम इससे शुरुआत करते हैं तो इसमें शुरुआत में हम अल्लाह सुब्हानहू व तआला की हम्दो सना भी बयां कर देते हैं। हम जब कहते हैं इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, यानी अल्लाह हम तेरी इबादत करते हैं, हम तुझसे ही मांगने वाले हैं, हम तेरे ही बंदे हैं। जो भी हम कहने वाले हैं वो तो हमने पहले ही कह दिया, अल्लाह हम तो बहुत बेबस हैं, हम तेरी ही इबादत करेंगे और तुझसे ही मांगेंगे, और हमें उन लोगों में शामिल कर दो जो तेरे नेक बंदे हैं, ना कि उन लोगों में जिन पर तेरा अजाब नाजिल हुआ हो। प्लीज़ मेक श्योर आप अपनी दुआ में दुरूद शरीफ के बाद सूरा फातिहा ज़रूर पढ़ें। जैसे ही आप सूरा फातिहा पढ़ लें, अब आप अल्लाह सुब्हानहू व तआला की बहुत बहुत हम्दो सना बयान करें, बहुत तारीफ़ करें। आपको जो भी अल्लाह के नाम आते हैं, आप जिस तरह अपने अल्फाजों में अल्लाह की तारीफ़ बयां करना चाहते हैं आप कर सकते हैं, लेकिन बहुत तारीफ़ करें कि अल्लाह तू ही तो रहमान है, अल्लाह तू ही तो रहीम है, तू ही तो देने वाला है, तू तो बुलंद शान वाला है, तू दोनों जहान का मालिक है, तू तो हम सबको नवाजने वाला है, तू ही तो दोनों जहान का बादशाह है। हम तुझसे नहीं मांगे तो किससे मांगे? तू हमें आता नहीं करेगा तो कौन करेगा? हम तो मोहताज हैं तेरे, हम तो बेबस हैं, हमें तो कुछ नहीं आता, हम तो इतने कमज़ोर हैं कि अपने गुनाहों पर भी काबू नहीं कर सकते। हम एक बार तौबा करते हैं, हम भूल जाते हैं, हम तोड़ देते हैं, हम इतने बेबस हैं, इतने कमज़ोर हैं, लेकिन फिर भी हम तेरे हैं और तू हमारा है। तो इसलिए हम तेरे सामने हर चीज़ मांगना चाहते हैं। तुझसे मांगने के सिवा हमें कभी भी किसी चीज़ का या किसी भी इंसान का मोहताज ना करना, और मुमकिन और नामुमकिन तो सिर्फ हमारी सोच है। तेरे लिए तो कुछ भी नामुमकिन नहीं, और बेशक हमारे अल्लाह के लिए कुछ भी नामुमकिन नहीं है,
یہ صرف ہماری ایک لمیٹڈ سوچ ہوتی ہے. وہ چاہے تو سیکنڈز میں بھی ہماری دعائیں سیکنڈز بھی نہ لگے اور ہماری دعائیں قبول کر لے. سب سے پہلا تو اس یقین کے ساتھ آپ کو دعا شروع کرنی ہے. اگر آپ کو اپنی ہی دعا پر ڈاؤٹ ہوگا، آپ کو اپنی دعا پر یقین نہیں ہوگا کہ قبول ہوگی یا نہیں ہوگی، ہماری توبہ قبول ہوگی کہ نہیں ہوگی، پتہ نہیں یہ ہوگا یہ نہیں ہوگا، اگر آپ کو اللہ پر یقین ہی نہیں ہے تو آپ کی دعا قبول نہیں ہوگی. جو آپ مانگ رہے ہیں تو اس پر یقین رکھیں کہ اللہ یہ ضرور عطا کرے گا، اور اگر نہیں بھی کرے گا تو بہترین عطا کرے گا، اس سے بہترین عطا کرے گا، لیکن میں اپنے رب کی رضا میں راضی ہوں. تو اس طرح سے آپ پہلے حمد و ثنا بیان کریں گے، خوب ساری تعریف کریں گے. اللہ کے اتنے خوبصورت نام ہیں، المجیب، الفتاح، الوہاب، الرزاق اور المعز، اور اتنے پیارے پیارے نام ہیں. یہ سب یاد کرنے کی کوشش کریں، کیونکہ ہمارے جو دعاؤں کا اثر ہوتا ہے نا، وہ اللہ کا نام لینے سے، انہی چیز سے پکارنے سے جو آپ کو چاہیے. مان لیں آپ کو رزق چاہیے تو آپ کہیں الرزاق، آپ کو عزت چاہیے تو آپ کہیں المعز، آپ کو چاہیے الوہاب بہت عطا کرنے والا، المجیب عطا کرنے والا، اور السمیع آپ کو سننے والا ہے، السلام وہ سکون دینے والا ہے. تو آپ کو جو جو چاہیے نا، تو آپ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے نام ضرور یاد رکھیں. اس میں بہت اثر ہے، بہت خوبصورتی ہے، اس سے حمد و ثنا بھی بیان ہو جاتی ہے. جب آپ تعریف کرتے ہیں تو آپ اپنے گناہوں کی معافی مانگے کہ اللہ ہم سے جو بھی جانے انجانے میں کوئی غلطی ہوئی ہے، جو بھی گناہ ہوا ہے وہ معاف کر دے. جب آپ گناہوں کی توبہ کر لیتے ہیں تو اس گناہوں کو بھول جایا کرے، اس کو یاد نہ کیا کرے، اس گناہ کو پیچھے چھوڑ دیا کرے. اور جب آپ بڑے سے بڑا گناہ کر لیتے ہیں اور توبہ کرتے ہیں تو اللہ اتنا بڑا بادشاہ ہم سے اتنی محبت کرتا ہے، وہ ہمارے گناہوں کو ایسے معاف کر دیتا ہے کہ وہ ہمارے گناہوں کو کبھی بھی جج نہیں کرتا ہے. آپ کی دعائیں ضرور قبول ہوں گی. اگر آپ نے بڑی ہی شدت سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا مانگی تو سب سے پہلے جو دعا ہے وہ ہے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. ہاں سب جانتے ہیں کہ یہ یونس علیہ السلام کی دعا تھی. اللہ سبحانہ و تعالیٰ خود کہتا ہے کہ یونس علیہ السلام اگر یہ دعا نہیں کرتے تو ہو سکتا ہے قیامت تک اس مچھلی کے پیٹ میں رہتے. دیکھیں اس دعا میں اتنی طاقت ہے اور اتنا اثر تھا کہ ایسی ہوپلیس سچویشن سے ان کو نکالا کہ اگر ہم خود کو سوچیں تو ہم سوچیں گے کہ بس تعین ہو گیا، لیکن پھر بھی انہوں نے یقین کے ساتھ اور اس طرح سے اللہ سے مانگا تو پھر اللہ نے ان کو امپاسبل سچویشن سے نکالا. امپاسبل تو کچھ نہیں ہوتا، امپاسبل جو ورڈ ہے نا وہ آپ اپنی زندگی سے باہر نکال کر پھینک دیں، کیونکہ جس ذات سے جس امت سے آپ واسطہ رکھتے ہیں نا، تو آپ خود کو خوش نصیب سمجھیں کہ اللہ نے ہمیں بہت ساری کہتے ہیں نا کہ بہت ساری بینیفٹس دیے ہیں، بہت سارے موقع دیے ہیں، اور اتنا محبت کرنے والا ہمارا رب ہے جو دونوں جہاں کا بادشاہ ہے. آپ جسے مانگ رہے ہیں اس کے لیے تو کچھ بھی ناممکن نہیں ہے. اگر آپ کو کچھ چاہیے تو آپ یہ دعا پڑھیں، ربی انی لما انزلت الیہ من خیر فقیر، کہ اللہ تیرے طرف سے جو بھی خیر ہے میں اس کا محتاج ہوں. دیکھیں دعائیں تو بہت ہیں، اتنی ہیں کہ ہم سوچ بھی نہیں سکتے، لیکن پھر بھی یہ جو دعا کی لسٹ ہے نا وہ میری ہے اور یہ میری سب سے فیوریٹ لسٹ ہے. میں ایسا بلیو کرتی ہوں کہ اگر ہمیں کچھ چیزیں یا کوٹس پتہ ہوں، کچھ ایسا کہ ہم چھوٹا کریں، وہ کہتے ہیں نا کہ ہم کم کام کریں اور ہمیں زیادہ فائدہ ہو، ہم کم کام کریں اور ہمیں زیادہ روزی ملے، لیکن جو ایکشن کرے وہ تھوڑا کرے، تو پھر اسی طرح سے ان دعاؤں کا بھی اثر ہے. تو ایک اور دعا ہے اور اس کا ترجمہ اتنا خوبصورت ہے، وہ میری فیوریٹ دعا ہے. اللہم رحمتک ارجو فلا تکلنی الی نفسی طرفۃ عینی واصلح لی شأنی کلی
لا الہ الا انت. ہم اس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رحمت مانگ رہے ہیں. اور اس کا ایک بہت ہی خوبصورت میننگ ہے، جو آنکھ جھپکنے تک کا وقت ہوتا ہے نا، اتنے سیکنڈز کے لیے ہمیں ہمارے حال پہ نہ چھوڑو. تو سوچو کوئی بھی پریشانی ہو، کوئی بھی وقت ہو، ہم اللہ سے کہتے ہیں ہمیں ہمارے حال پہ نہ چھوڑو، کیونکہ ہم جانتے ہیں ہم کتنے بیوقوف ہیں، کتنے بے بس ہیں. ہم سے کچھ نہیں سنبھالا جا سکتا، ہم بہت کمزور ہیں، ہم بھٹک جاتے ہیں. ہمیں اللہ ہمارے حال پہ نہ چھوڑ، تو ہمیں سنبھال لے. یہ ایک خوبصورت دعا ہے. آپ اس میں سے کچھ دعائیں یاد کر لیں، کوشش کریں کہ دھیرے دھیرے ساری دعائیں یاد کر لیں. یہ بہت ہی پاورفل دعا ہے. ٹرسٹ می، میں نے اس کے ریزلٹس اپنی لائف میں بہت دیکھے ہیں، بہترین دیکھے ہیں، اور کافی لوگوں نے دیکھے ہیں. اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کریں، تاکہ ان کو بھی ان دعاؤں کے بارے میں پتہ چلے. تو السلام علیکم، اللہ حافظ.